السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. صادق انور اثری نظری کی ایک مشہور غزل ہے. جامع الفتح کا یہاں سب کو پلاتے جائیں, جامع الفتح کا یہاں سب کو پلاتے جائیں, جامع الفتح کا یہاں سب کو پلاتے جائیں, آگ نفرت کی محبت سے بجھاتے جائیں, آگ نفرت کی محبت سے بجھاتے جائیں, خواب غفلت میں ابھی بھی ہے مسلمان سوئے, خواب غفلت میں ابھی بھی ہیں مسلمان سوئے, خواب غفلت میں ابھی بھی ہیں مسلمان سوئے, قوم مسلم کو بھی قوم مسلم کو بھی غفلت سے جگاتے جائیں, قوم مسلم کو بھی غفلت سے جگاتے جائیں, جنہیں اللہ نے جنت کی بشارت دی ہے, جنہیں اللہ نے جنت کی بشارت دی ہے, ان کی عظمت سر محفل بھی سناتے جائیں, ان کی عظمت سر محفل بھی سناتے جائیں, پیارے اصحاب نبی پر جو زباں کھولے ہیں, پیارے اصحاب نبی پر جو زباں کھولے ہیں, پیارے اصحاب نبی پر جو زباں کھولے اس منافق کی حقیقت بھی دکھاتے جائیں, اس منافق کی حقیقت بھی دکھاتے جائیں, جس نے اصحاب محمد کو برا سمجھا ہے, جس نے اصحاب محمد کو برا سمجھا ہے, جس نے اصحاب محمد کو برا سمجھا ہے, ایسے مکار سے دامن کو بچاتے جائیں, ایسے مکار سے دامن کو بچاتے جائیں, ہر صحابہ سے محبت بھی ہے ایمان لوگو, ہر صحابہ سے محبت ہے, ہر صحابہ سے محبت بھی ہے ایمان لوگو, ہر صحابہ سے محبت بھی ہے ایمان لوگو, ہر صحابہ سے محبت بھی ہے ایمان لوگو, ان کی الفت کو سبھی دل میں بساتے جائیں, ان کی الفت کو سبھی دل میں بساتے جائیں, جو ہے گستاخ صحابہ انہیں کہہ دو انور, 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 اپنے ایمان کی وہ خیر مناتے جائیں, اپنے ایمان کی وہ خیر مناتے جائیں, جامع الفتح کا یہاں سب کو پلاتے جائیں, جامع الفتح کا یہاں سب کو پلاتے جائیں,
आग नफरत की मोहब्बत से बुझाते जाएं, आग नफरत की मोहब्बत से बुझाते जाएं।